छोटा है कद, छोटा है कद इंदिरा का, छोटा है कद इंदिरा का, बतलाऊं क्या امام حسین بات کر تو مخاطب ہو کے علی فرمانے کر نہیں لیکن حیران کی علی گل ہے کہ 10 یا 11 سال دا سن سرکار وفات مولا علی دی وردی پوری آئی ہے میں سرکے ہو جانا آقا علی نے اپنا لباس عباس مسجد ہے بہت لمبا چوڑا مضمون ہے سب سے میں صرف دو لفظ تو شعر پڑھنا مضمون ہے ان جا کیا عباس علی نے علی بنایا نہیں سمجھ آئی میرے مولا علی علی عباس علی بنایا اپنے جنگ دے اولاد عباس کا باپ جنگ جدو زرہ جنگ رسما جدو زرہ پوائی ہے نا زرہ تھوڑی کی بڑی ہے مالک کیسے رکھ گیا عباس امید آقا علی علی عباس کو سن فٹ آئے زرہ تھوڑی کی بڑی نہیں عباس آدم چاچا کتنی بڑی ہے اشارہ کر کے آگیا کہ میں تھوڑی سی بڑی ہے اس سے جا رہا عمر بنین دے بچے نے دو ملا پاک لوہے سے زرا چیر کے زمین سے سر کیا دیا چاچا ہون پوری ہے مالک اس کو حیران ہو کے آگیا عباس اے موجزہ کا دعوت نبی نبی وہ لوہے نہ پہنچ کر اس میں عمر بنین کا بچڑا مسکرا کے اس میں سے چاچا مالک میرے پاس رہے داؤد نبی میرے باب علی کا نام جا کے کرتا ہے اسے میں آپ علی
اگر نہیں بھیج میرے حملے تک انتظار کر تھوڑی جی دیر بعد نعرہ توحید بلند ہوئے اللہ اکبر ایڈا سونا عباس مولا حملہ کی تے جنگ سفینے چ رولے پے گئے ہر بندہ اپنی زبان چواندا اے علی میرے پیچھے علی میرے پیچھے علی میرے پیچھے علی میرے پیچھے علی علی دی آواز علی نے سنی ہے میدان چ آ کے عباس مخاطب ہو کے فرمائیں گے بہت زیادہ پڑے بہت زیادہ قصیدے نو سنیا گیا ہے بہت زیادہ پڑے بانیان دا حکم پورا کر بس اس قصیدے دے بعد کلندری دمال دا پڑھ کے لین جانے حسین جانے وعدہ وفا بھی ہو گیا چھ سات قصیدے بھی ہو گیا مولا حق نبھانا میرے حسین کا ہر زمانہ میرے حسین کا ہر زمانہ میں بڑا خوش نصیب ہوں صرف میں نہیں جتنے حاضر بیٹھے ہیں سارے اساں سب خوش نصیب ہیں ان دا جواب میں پھر دے میرے حسین کا ہے
گیا جندے واسطے نظر شروع کیتی ہے ہر بندے دی ہو سکدا سمجھ شیر نہ آوے لیکن او بندہ اے شیر دی قدر کرے تے جندا یقین ہے کہ رزق امام حسین دی جُتی دے تھلے لے ہر بندہ شیر بچائی نہیں سکدا برداشت نہیں کر سکدا نیاز مولا او شیر سنا جانا ہر زمانہ میرے حسین I'm gonna get it.